الرحيم الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات وقال النبي صلى الله عليه وسلم بني الإسلام على خمس شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة والحج وصوم رمضان وقال النبي صلى الله عليه وسلم من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين أو كما قال عليه الصلاة والسلام اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. بزرگوں اور بھائیوں, ہماری اس مجلس کا نام ہے فقہی مجلس. آسانی کے لیے ہم اس کو مسائل کی مجلس کہتے ہیں. فقہ کا لفظ عربی ہے, مشکل ہے, ہر شخص نہیں سمجھ سکتا, تو اس کی تشریح کرتے ہیں مسائل کی مجلس, ورنہ اصل نام ہے فقہی مجلس. فقہ کس کو کہتے ہیں؟ فقہ کے معنی ہے اللہ اور اس کے رسول کے حکموں کو سمجھنا, دین کے حکموں کو سمجھنا, شریعت کے احکامات کو سمجھنا, سننا نہیں سمجھنا. مثال کے طور پر نماز اللہ کا ایک حکم ہے, اس کو سمجھنا کہ نماز کس کو کہتے ہیں, نماز کے لیے کتنی چیزیں ضروری ہیں, نماز میں کیا کیا کرنا پڑتا ہے, کن کن چیزوں سے بچنا پڑتا ہے, نماز کے فرائض کیا ہیں, واجبات کیا ہیں, کن چیزوں سے نماز ٹوٹ جاتی ہے, کن چیزوں سے نماز مکروہ ہو جاتی ہے, وغیرہ وغیرہ. یہ جو تفصیلات ہیں ان کو سمجھنا. روزہ اللہ کا ایک حکم ہے, بس اس کو سمجھنا کہ روزہ کس کو کہتے ہیں, اور اس کے پورے مسائل انشاءاللہ آئیں گے. حج اللہ کا حکم ہے, اس کو سمجھنا. زکوٰۃ یہ اللہ کا حکم ہے, اس کو سمجھنا. صدقہ فطر شریعت کا حکم ہے, اس کو سمجھنا. شریعت تراویح شریعت کا حکم ہے, اس کو سمجھنا, وغیرہ وغیرہ. جتنے بھی دینی احکامات ہیں ان کو سمجھنا, اس کو کہتے ہیں فقہ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دین کے احکامات سمجھنے والوں کی بڑی فضیلت بیان فرمائی ہے. ایک حدیث جو میں نے ابھی آپ کے سامنے پڑھی ہے, اس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عجیب بشارت ارشاد فرمائی ہے کہ وہ شخص جس کے ساتھ اللہ رب العزت خیر اور بھلائی کرنا چاہتے ہیں, اللہ اس کو بھلائی دینا چاہتے ہیں, کامیابی دینا چاہتے ہیں, اس کو دین کی صحیح سمجھ عطا فرماتے ہیں. بس جس کو بھی دین کی صحیح سمجھ ملی ہے اللہ کے نبی کی اس حدیث کی روشنی میں, اللہ اس سے بھلائی چاہتا ہے, وہ کامیاب شخص ہے.
اللہ پاک اس کا کچھ حصہ ہم سب کو بھی نصیب فرمائے. جس بندے پر نماز فرض ہے اس پر نماز کے مسائل کا سیکھنا بھی فرض ہے. روزہ فرض ہے تو روزے کے مسائل کا سیکھنا بھی فرض ہے. زکوٰۃ فرض ہے تو زکوٰۃ کے مسائل کا سیکھنا بھی فرض ہے. حتیٰ کہ جو شخص کاروبار اور بزنس کرتا ہے اس کے لیے کاروبار اور بزنس کے مسائل کا سیکھنا فرض ہے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ اپنے دور خلافت میں بازار کا چکر لگاتے تھے, گشت فرماتے اور بعض بعض تاجروں کا امتحان لیتے, ان سے سوالات کرتے, مسائل پوچھتے. اگر مسائل سیکھا ہوا نہیں ہوتا تاجر تو حضرت عمر کوڑے لگاتے کہ پھر حرام میں مبتلا ہو جاؤ گے, سود میں مبتلا ہو جاؤ گے. اگر مسائل نہیں سمجھو گے, نہیں سیکھو گے اور کاروبار کرو گے, اللہ کی نافرمانی میں مبتلا ہو جاؤ. جو شخص شادی کرتا ہے اس کے لیے ازدواجی زندگی کے مسائل کا سیکھنا فرض ہے. بڑی کوتاہی ہے اس میں. اللہ پاک ہمیں اس طرف توجہ دینے کی توفیق عطا فرمائے. خیر, رمضان المبارک کی اس مجلس میں ہم سب سے پہلے روزے کو سمجھیں گے انشاءاللہ, پھر زکوٰۃ کے مسائل, صدقۃ الفطر کے مسائل, تراویح کے مسائل اور اخیر میں چاند دیکھنے کے مسائل, جن کا تعلق خاص کر اس مہینے سے ہے, ہم انشاءاللہ ان کو سمجھنے کی کوشش کریں گے. اس کے علاوہ بھی دینی احکام ہیں, رمضان کے بعد ہمیں فکر کرنی چاہیے کہ ہم کسی عالم دین سے ان کو سمجھیں. جو شخص مسائل سیکھے بغیر عمل کرتا ہے اس کو ایک نیکی ملتی ہے عمل کرنے کی, اور ایک گناہ ملتا ہے مسائل نہ سیکھنے کا. ثواب بھی ہے اور گناہ بھی ہے. کوتاہی بھی ہوئی ہے, اس نے مسائل سیکھے نہیں تو اس کو گناہ بھی مل رہا ہے. جو شخص مسائل سیکھ کر عمل کرتا ہے اس کو دو گنا ثواب ملتا ہے, مسائل سیکھنے کا ثواب, عمل کرنے کا ثواب. جو شخص مسائل سیکھے بغیر عمل کرتا ہے اور پھر اس میں غلطی کرتا ہے اس کو ڈبل گنا ملتا ہے, ایک اس غلطی کا, دوسرا مسائل نہ سیکھنے کا. اس لیے میرے بھائی, مسائل کا سیکھنا یہ بہت ضروری ہے اور اس کا بہت بڑا فائدہ ہے. مسائل سیکھ کر عمل کرنے والے کی مثال ایسی ہے جیسے اندھیرے میں ٹارچ لے کر راستہ چلنے والا, اگر کھڈا آیا اس کو نظر آئے گا وہ اس سے بچ جائے گا, پتھر راستے میں آیا اسے دکھے گا اس سے بھی وہ بچے گا, کانٹے آئے ان سے بھی حفاظت ہوگی اور اطمینان کے ساتھ اپنا راستہ طے کرے. اور مسائل سیکھے بغیر عمل کرنے والے کی مثال ایسی ہے جیسے اندھیرے میں بغیر ٹارچ کے راستہ طے کرنے والا, کبھی گڑھے میں پاؤں گرے گا, کبھی پتھروں سے ٹکرائے گا, کبھی کانٹے چبھیں گے. اور فرض کر لیجئے اگر ایسا کچھ نہ بھی ہوا تو دل میں بے چینی تو رہے گی کہ کہیں گڑھے میں تو پاؤں نہیں گر جائے گا, کہیں پتھر تو نہیں لگ جائے گا, کہیں کچھ اور تو نہیں ہو جائے گا, ایک تذبذب اور بے چینی رہے گی. اگر آپ مسائل سیکھ کر روزے رکھیں گے آپ کو ایک عجیب اطمینان نصیب ہوگا, ایک عجیب کیفیت نصیب ہوگی جو بغیر مسائل سیکھے نصیب نہیں ہو سکتی. اور میرے بھائی, یہ جو اطمینان والی کیفیت نصیب ہوتی ہے, اس کیفیت کی برکت سے ہمارے روزے کا ثواب بڑھ جاتا ہے, ہمارے روزے کا لیول اوپر آ جاتا ہے. 15 گھنٹے کا روزہ اب بھی رکھتے ہیں, 15 گھنٹے کا روزہ بعد میں بھی رکھیں گے, اگر مسائل سیکھ کر رکھتے ہیں تو ثواب زیادہ ملے گا.
اتنا ہی کام کرنا ہے ثواب زیادہ ملے گا. مسائل سیکھے بغیر عمل کریں گے اتنا ہی کام کرنا ہے اور ثواب کم ملے گا. تو سمجھداری کی بات یہ ہے کہ آدمی مسائل سیکھ کر عمل کرے. حدیث میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایک عالم دین ہزار عابدوں سے زیادہ بھاری ہوتا ہے. عابد یعنی عبادت کرنے والا, اور عالم یعنی دین کے مسائل کو جاننے والا. یہ جو دین کے مسائل کو جاننے والا ہے اس کی فضیلت عابدوں سے بہت زیادہ ہے, اور اس کی وجہ علم ہے. اس علم کی وجہ سے اس کے عمل میں وزن پیدا ہو گیا. عالم دین کی 2 رکعت اور غیر عالم کی 200 رکعتیں, دونوں کا مقابلہ نہیں ہو سکتا. 2 رکعت پڑھ کر اس کو جتنا ثواب ملے گا, 200 رکعت پڑھ کر غیر عالم کو اتنا ثواب نہیں مل سکتا. اس لیے کہ اس میں معرفت ہے اللہ کی, اس کے پاس دین کا علم ہے. اس علم کی وجہ سے اس کی کیفیت اونچی ہو گئی ہے, اور اس کیفیت کے اونچا ہو جانے کی وجہ سے تقرب خداوندی میں اضافہ ہوا ہے, اور اس تقرب میں اضافے کی وجہ سے اس کے اعمال کا وزن بڑھ گیا ہے. جناب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو انبیاء کا امام بننا جو نصیب ہوا, سید المرسلین بننا جو نصیب ہوا, جو یہ فضیلت حضور کو حاصل ہوئی ہے, وہ عمل کی وجہ سے نہیں ہوئی ہے بلکہ علم کی وجہ سے ہوئی. حضور کی عمر کتنی تھی؟ 63 سال. حضرت موسیٰ 450 سال انہوں نے عبادت کی ہے, دین کی محنت کی ہے. حضرت نوح علیہ السلام نے 950 سال دین کی محنت کی ہے. تو پھر نمازیں بھی اتنی پڑھی ہوں گی, سجدے بھی تو اتنے کیے ہوں گے, روزے بھی تو اتنے رکھے ہوں گے. اور انبیاء ہیں جن کی 700 سالوں کی عمریں ہوئی ہیں, لیکن افضل کون؟ حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, حالانکہ عمر میں سب سے چھوٹے, پھر بھی افضل. کیوں؟ علم زیادہ ہے, اللہ کی معرفت زیادہ ہے. اس علم اور معرفت کی وجہ سے حضور کی 1 رکعت دوسرے نبیوں کی 1000 رکعت پہ بھاری ہو جاتی ہے. حضور کا 1 سبحان اللہ دوسرے نبیوں کے 1,00,000 سبحان اللہ پہ بھاری ہو جاتا ہے. تو حضور کو جو یہ مقام ملا ہے, جو یہ فضیلت حاصل ہوئی ہے, یہ اعمال کی وجہ سے نہیں ہوئی. اعمال میں تو اور انبیاء حضور سے آگے تھے, یہ فضیلت علم کی وجہ سے حاصل ہوئی ہے. حضور کے پاس علم زیادہ تھا, معرفت زیادہ تھی, اس لیے حضور افضل اور اعلیٰ ہوئے. اللہ پاک ہمیں بات سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. روزے کے بارے میں آج کی اس مختصر مجلس میں ہمیں 3 باتیں سمجھنی ہیں. نمبر 1, روزہ رمضان کا. رمضان کا روزہ فرض ہے, فرض ہے. کیا مطلب فرض ہونے کا؟ فرض کس کو کہتے ہیں یہ سمجھنا ہے. رمضان کا روزہ فرض ہے تو فرض کہتے کس کو ہیں؟ نمبر 2, اللہ رب العزت نے روزوں کو کیوں فرض کیا؟ کیا وجہ ہے روزے فرض کرنے کی؟ کیا ضرورت ہے روزے فرض کرنے کی؟ نمبر 3, اللہ نے بطور خاص رمضان کے مہینے ہی میں روزوں کو کیوں فرض کیا؟ دوسرے مہینوں میں نہیں کیا, شعبان میں نہیں, شوال میں نہیں, محرم میں نہیں, رمضان ہی میں کیوں روزے فرض کیے؟ یہ 3 باتیں سمجھنی ہیں. نمبر 1, فرض کس کو کہتے ہیں؟ نمبر 2, روزوں کو کیوں فرض کیا؟ نمبر 3, رمضان ہی کے روزوں کو کیوں فرض کیا؟ نمبر 1, فرض کس کو کہتے ہیں؟ فرض وہ عمل اور وہ حکم ہے جس کو پورا کرنا لازم اور ضروری ہو. نمبر 1,
وہ عمل اور وہ حکم ہے جس کو ادا کرنا, جس کو پورا کرنا, جس پر عمل کرنا لازم اور ضروری ہو. نمبر دو, اگر کوئی بندہ اس حکم کا, اس عمل کا انکار کر دے, اس کو نہ مانے, تو وہ کافر ہو جائے. نمبر ایک, فرض وہ حکم اور عمل ہے جس کا ادا کرنا لازم اور ضروری ہو. نمبر دو, اگر کوئی بندہ اس کا انکار کر دے تو کافر ہو جائے. جس عمل میں, جس حکم میں یہ دونوں چیزیں پائی جائیں گی وہ فرض ہوگا. مثال کے طور پر نماز پانچ وقت کی فرض ہے, اس کا ادا کرنا یہ ایسا حکم ہے جس کا ادا کرنا ضروری ہے. نمبر دو, اگر کوئی بندہ پانچوں نماز کا انکار کر دے یا پانچ میں سے ایک نماز کا انکار کر دے, میں ظہر کی نماز کو نہیں مانتا, نعوذ باللہ من ذالک, تو وہ بندہ کافر ہو جائے گا. روزہ یہ ایسا حکم ہے جس پر عمل کرنا ضروری ہے, اور اگر کوئی بندہ روزے کا انکار کر دے اور یوں کہہ دے میں روزہ وزہ نہیں مانتا, نعوذ باللہ من ذالک, وہ کافر ہو جائے گا اور اس پر دوبارہ کلمہ پڑھنا ضروری ہوگا. آج تک کے جتنے نیک اعمال اس نے کیے وہ سب جل کے راکھ ہو جائیں گے. اب نئے سرے سے عمل کر, پچھلا سارا تباہ اور برباد ہو گیا. اسی لیے ہم مشورہ دیتے ہیں کہ جو لوگ دین سے تھوڑے دور ہیں, روزہ رکھنے کا اہتمام نہیں کرتے, ان کو تان تشنی مت کرو, تانے مت دو ان کو. اللہ نہ کرے آپ کے چھیڑنے کی وجہ سے, تانا دینے کی وجہ سے اس کی زبان سے کچھ ایسے الفاظ نکل گئے کہ جا میں تو روزہ وزہ نہیں مانتا, تو نعوذ باللہ وہ کافر ہو جائے گا اور اس کے کافر ہونے کا ذریعہ ہم اور آپ بن جائیں. اس سے بڑی نحوست, اس سے بڑی محرومی اور اس سے بڑی افسوس کی بات کیا ہو سکتی ہے کہ آدمی کسی کے کافر ہونے کا ذریعہ بن جائے, نعوذ باللہ. اس لیے چوکنا رہنا چاہیے, سمجھائیے پیار اور محبت سے. نمبر ایک, فرض کس کو کہتے ہیں جس میں دو باتیں پائی جائیں. نمبر دو, اللہ نے روزوں کو فرض کیوں کیا؟ پہلے ایک قاعدہ سمجھا, اللہ رب العزت کی یہ عادت ہے کہ بندوں, دنیا میں جو چیز بندوں کے لیے جتنی ضروری ہوتی ہے, جتنی زیادہ ضرورت کی ہوتی ہے, اللہ پاک دنیا میں اس چیز کو اتنا ہی عام کر دیتے ہیں. مثال کے طور پر پانی بہت زیادہ ضرورت کی چیز ہے, اللہ پاک نے اس کو کتنا عام کیا, آسمان سے برسایا, ندی نالوں میں بہایا, پہاڑ سے چشمے نکالے, زمین کھودو پانی لے لو, کتنا عام کیا اللہ نے پانی. پانی دنیاوی زندگی کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے, اس کے بغیر دنیاوی زندگی آدمی نہیں گزار سکتا, تو اللہ نے اس چیز کو عام کر دیا. ہوا کو دیکھو, بغیر ہوا کے کوئی دنیاوی زندگی گزار سکتا؟ نہیں گزار سکتا, اللہ نے ہوا کو بھی عام کر دیا. تو جو چیز دنیاوی زندگی کے لیے جتنی ضروری ہوتی اللہ رب العزت اس کو اتنا ہی عام کر دیتے ہیں, اور جو چیزیں اخروی زندگی کے لیے, جنت کی زندگی کے لیے ضروری ہوتی ہے, یعنی ان کے بغیر اخروی زندگی میں کامیابی ممکن نہیں, ان کے بغیر جنت میں داخلہ ممکن نہیں, جنت کے لیے اخروی زندگی کے لیے جو چیز جتنی ضروری ہوتی ہے اللہ رب العزت اس کو فرض اور واجب کر دیتے ہیں, تاکہ بندہ خواہی نہ خواہی, چاہ کر نہ چاہ کر بھی اس پر عمل کرے اور اپنی آخرت کو برباد نہ ہونے دے. اگر اللہ رب العزت پانچ وقت کی نمازوں کو نفل رکھتے کون پڑھتا؟ کوئی نہیں پڑھتا, اور نتیجہ یہ ہوتا کہ آخرت تباہ اور برباد ہو جاتی, جنت کے حقدار نہ بن سکتے ہم,
اگر اللہ رمضان کے روزوں کو نفل رکھتا کون عمل کرتا اور اپنی آخرت کا ہم نقصان کرتے. اللہ کو معلوم تھا کہ میرے بندے نقصان کریں گے, اس لیے اللہ نے اپنی رحمت کے طفیل اور صدقے میں ان چیزوں کو فرض کر دیا تاکہ ہم جھک مار کر اس کو ادا کریں. اور جب ان کو ہم ادا کریں گے تو ہماری آخرت کی زندگی بچ جائے گی, ہم جنت کے حقدار بن جائیں. تو اللہ نے, اللہ کی یہ عادت ہے کہ اخروی زندگی کے لیے جو چیز جتنی ضروری ہوتی ہے, لازمی ہوتی ہے, اس کو اللہ رب العزت فرض اور واجب کر دیتے ہیں تاکہ بندے اس کو ضرور ادا کریں اور آخرت میں کامیابی حاصل کریں. تو نمبر ایک, اللہ رب العزت نے روزوں, نمبر دو, روزوں کو کیوں فرض کیا؟ ہماری اخروی کامیابی کے لیے. روزے والی عبادت کو اللہ رب العزت نے ہمارے فائدے کے لیے فرض کیا ہے. ہم روزہ رکھیں گے اس میں ہمارا ہی فائدہ ہے, ہم روزہ رکھیں گے اس میں اللہ رب العزت کا کوئی فائدہ نہیں. ہمارے فائدوں کے لیے اللہ نے روزوں کو فرض کیا. کیا فائدہ ہے روزہ رکھنے میں؟ ڈھیر سارے فائدے ہیں. روزہ رکھنے میں ہمارا جسمانی فائدہ ہے, روزہ رکھنے میں ہمارا روحانی فائدہ ہے, روزہ رکھنے میں ہمارا سماجی فائدہ ہے, روزہ رکھنے میں ہمارا اخروی فائدہ ہے, قبر اور حشر کا فائدہ ہے. یہ روزہ مفید ہی مفید ہے. نمبر ایک, اس میں ہمارا جسمانی فائدہ ہے. جناب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں ارشاد فرمایا, صوموا تصحوا, روزہ رکھو تندرست رہو گے. کس نے فرمایا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے, کہ روزہ رکھو تندرست رہو گے. دوسری حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ روزہ یہ بدن کی زکات ہے. جیسے مال کی زکات مال کو پاک صاف کر دیتی ہے, اسی طرح روزہ بدن کی زکات ہے, یہ بدن کی گندگی کو نکال کر بدن کو پاک اور صاف کر دیتا ہے. اب تو سائنس بھی یہ بات کہتا ہے کہ سال میں ایک مہینے کے روزے رکھنا یہ جسم کے لیے بہت زیادہ مفید ہے, رکھنے چاہیے. یہ جو آج کل ٹرینڈ چلا ہوا ہے ڈائٹ پلان, غریب لوگ تو نہیں جانتے, مالدار تو بغیر ڈائٹ کے چلتا ہی نہیں کمبخت. اور خاص اس کو ایک پیشہ بنا رہے ہیں, ڈائٹیشین, ایک نیا ڈاکٹر پیدا ہو رہا ہے. کیا ضرورت ہے نئے ڈاکٹر کی؟ پیسے کمانے کے دھندے. جو ایم ڈی ہے وہ ڈائٹیشین بھی ہے؟ نہیں, اس کا الگ نکالا. پیسے اتنے لوگوں کے پاس تو کیا کریں, اس کو اسی طرح خرچ کریں گے. ڈائٹیشین کو 10,000 دیں گے, فلاں کو 20,000 دیں گے, فلاں کو 50,000 دیں گے, اسی طرح خرچ کریں گے پیسے. کہاں ڈالے آدمی مال کو, اس طرح الو بنتا ہے, پیسے خرچ کرتا ہے. تو یہ جو ڈائٹ پلان چلاتے ہیں یہ سارا کا سارا روزے پر ریسرچ کر کے نکالا ہوا ہے. میرے بھائی, اللہ رب العزت نے بغیر کسی خرچ کے ہمیں ایسا پلان عطا فرمایا ہے جس میں کوئی کمی نہیں, جس میں کوئی خطرہ نہیں, جس میں کوئی نقصان نہیں. یہ ڈائٹ والے ایک طرف ڈائٹ کروائیں گے, دوسری طرف پاؤڈر کھلائیں گے, یہ کھائیے. اس میں وہی چیزیں ہیں جن سے روکا گیا ہے. اس کو معلوم ہے کہ ان چیزوں سے روکیں گے تو یہ پریشانی کھڑی ہوگی, تو اس کے لیے پاؤڈر کھا گئے, لے 5,000 کا پاؤڈر کھا مہینے میں. ادھر گوشت بند کرا دیا, ادھر گوشت والا پاؤڈر کھلا گئے. تو میرے پیاروں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو بندہ روزہ رکھے گا اس کو تندرستی ملے گی. چاہے سائنس کہے یا نہ کہے, ہمیں تو اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات پر یقین ہے اور ایمان ہے کہ حضور نے کہا ہے تو پکی بات ہے, حضور نے کہا ہے تو سچی بات ہے. بہت سے لوگ ہیں جنہوں نے کثرت سے روزے رکھے تو ان کی کئی بیماریاں ختم ہو گئی. روزہ مفید ہے جسم کے لیے. نمبر دو, روزے میں ہمارا روحانی فائدہ ہے.
हमारी बॉडी में दो चीजें हैं, एक ये बॉडी जिस्म और एक रूह जिसकी वजह से हम जिंदा हैं। ये जिस्म खत्म हो जाने वाला है, रूह खत्म होने वाली नहीं है। जब हमारा मौत का वक्त आता है तो फरिश्ते उस रूह को निकाल कर जहां उसे रखना है वहां महसूस कर देते हैं, वो खत्म होने वाली चीज नहीं। जिस्म का नुकसान मामूली है, वक्ती है, और रूह का नुकसान बड़ा है, भारी है और लंबा है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमारी रूह के अंदर दो किस्म की ताकतें, दो किस्म के पावर रखे हैं। एक वो पावर है जो हमें नेकियों पर उभारता है, इसको कहते हैं कुव्वत मलकिया। दूसरा वो पावर जो बुराइयों पर उभारता है, उसको कहते हैं कुव्वत बहीमिया। दोनों किस्म के पावर रखे और फिर हमें दुनिया में भेजा और हमारा इम्तिहान लिया हम किस तरफ जाते हैं। फरिश्तों के अंदर सिर्फ और सिर्फ नेकी करने का जज्बा है, उनमें गुनाह का पावर ही नहीं रखा, इसलिए उनका इम्तिहान नहीं, उनका दर्जा कभी बढ़ता नहीं। जिस फरिश्ते को जिस दर्जे में अल्लाह ने पैदा कर दिया वो कयामत तक उसी मकाम पर रहेगा, उसी दर्जे पर रहेगा, न उसका दर्जा घटेगा और न उसका दर्जा बढ़ेगा। हजरत जिब्राइल का जो मकाम है वो उस वक्त से आज तक उसी मकाम पर है और कयामत तक उसी मकाम पर रहेगा। और हजरत इंसान अगर नेक काम करता है तो इसका दर्जा बुलंद होता है, इतना बुलंद होता है कि कभी कभी फरिश्तों को पीछे छोड़ देता है। और अगर ये बुराइयां करता है तो इसका दर्जा घटता है, इसकी वैल्यू घटती है और घटते घटते जानवरों तक आकर खड़ा हो जाता है। तो मेरे भाई, हमारा जो इम्तिहान है, हमें जो सवाब मिलता है, हमें जो अजाब मिलता है, वो इसी वजह से कि हमारे अंदर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने दोनों किस्म के पावर रखे हैं, गुनाह पर उभारने वाला पावर भी रखा और नेकियों पर उभारने वाला पावर भी रखा है। जब हम रोजा रखते हैं तो इस रोजे की बरकत से गुनाह पर उभारने वाली जो ताकत है वो टूट जाती है, वो कमजोर पड़ जाती है, गुनाह करने के जज्बात ठंडे हो जाते हैं। चार पांच रोजे रख के देखो, आज पांचवा रोजा है, चौथा है, चौथा रोजा है, चार पांच रोजे रख के देखो और उसके बाद मुआजना करो, कंपेयर करो अपनी उस जिंदगी को जो आपने शाबान में गुजारी है और अपनी उस जिंदगी को जो रमजान में गुजारा। सिर्फ पांच दिन के बाद आप कंपेयर करो, उस वक्त गुनाह के जज्बात क्या थे और आज गुनाह के जज्बात क्या है, आपको उसका फर्क महसूस होगा। और मेरे भाई, अगर हम रोजा सुन्नत तरीके के मुताबिक रखने वाले हो जाएं, यानी खाना लिमिट में खाएं, क्वांटिटी और क्वालिटी को लिमिट में रखें, तो फिर हमें रोजे की खैर और बरकत इन आंखों से भी नजर आए, जन्नत की खुशबू भी हमें नसीब है। लेकिन हम कोताही करते हैं, गुनाहों से भी एतराज नहीं करते, और नंबर दो, इफ्तार में और सहरी में इतना खा लेते हैं कि आम दिनों में जितना खाते हैं उतना या उससे ज्यादा हो जाता है। क्वांटिटी पूरी कर लेते हैं हम सहरी और इफ्तारी में मिलाकर, और क्वालिटी भी बढ़ा देते हैं। क्वालिटी तो एक से एक होती है रमजान में अल्हम्दुलिल्लाह, तो क्वालिटी जब बढ़ जाती है तो कम खाना भी नफ्स को इतना मोटा करता है कि ज्यादा खाना नहीं कर सकता। दो प्लेट भर के दाल चावल खाओ और छोटी प्लेट 65 खाओ, इससे नफ्स जितना मोटा होगा दो प्लेट दाल चावल से नहीं हो। तो मेरे भाई, रमजान में जो हम एहतियात नहीं करते खाने पीने में, और खास इसको खाने पीने का महीना बना के रखा है, और हमारी मस्तूरा सुबह से जो किचन में घुसती है और फिर शाम को जाकर के बाहर निकलती है, ये जो हमने करके रखा है, मर्दों ने करके रखा है उनको मजबूर। हम हाकिम हैं, हम घर का निजाम संभाल सकते हैं, हम उन्हें हिदायत कर सकते हैं कि मुझे नहीं खानी आइटम, मुझे सीधा साधा खाना खाना है, मैं तो ये चाहता हूँ कि तू कुरान खत्म करे, मैं तो ये चाहता हूँ कि तू नवाफिल पढ़े। औरत के लिए इबादत करना बहुत आसान है, हमारे मुकाबले में उसके लिए इबादत करना बहुत आसान है। खैर मेरे भाई, तो रोजे में हमारा जिस्मानी फायदा भी है, नंबर दो रोजे में हमारा रूहानी फायदा भी है, गुनाह करने की ताकत कम हो जाती है, ठंडी हो जाती है, टूट जाती है, ये रूहानी फायदा। नंबर तीन, रोजा रखने में हमारा सामाजिक फायदा है, रोजा रखने से हमदर्दी का जज्बा पैदा होता है,
भूखों की भूख का एहसास होता है, भूख किसको कहते हैं। प्यासों की प्यास का एहसास होता है, प्यास किसको कहते हैं। फाका कशों की फाका कशी का एहसास होता है कि फाका किसको कहते हैं। जितना एहसास भूखों की भूख का और प्यासों की प्यास का मुसलमान कर सकता है, दूसरी कौम नहीं कर सकती। अगर हमारे सामने ये कहा जाए कि फला फला आदमी 3 दिन से भूखा है, 3 दिन से प्यासा है, 2 दिन से भूखा है, 2 दिन से प्यासा है, हमारे रोंगटे खड़े हो जाएंगे, क्या हालत होगी उसकी, बेचैन हो जाएंगे हम उसके लिए। हमें मालूम है भूख किसको कहते हैं, हम जानते हैं प्यास का आलम क्या होता है। इसीलिए जब आदमी रोज़ा रखता है उसमें हमदर्दी का जज्बा पैदा होता है और फिर उसके हाथ जेब में जाते हैं और वो सखावत शुरू करता है। आज के इस गए गुजरे दौर में भी मुस्लिम कौम के गरीब होने के बावजूद जितनी खैरात, जितना सदका और जितना दान मुस्लिम कौम करती है कोई कौम नहीं करती। ये क्या, ये रोजे की खैर बरकत है मेरे भाई, ये हमारा समाजी फायदा है। अगर मालदार हजरात अपने जेबों में हाथ डालने वाले बन जाए और गरीबों की मदद करने वाले बन जाए तो हमारा समाज जो है लाइन पर आ जाए, तो ये हमारा समाजी फायदा है। हमदर्दी का जज्बा पैदा होता है, जिस कौम के अंदर एक दूसरे से हमदर्दी का जज्बा पैदा हो गया वो कौम तरक्की की तरफ चल पड़ेगी, और जिस कौम में हमदर्दी का जज्बा नहीं, चाहे कितनी पढ़ी लिखी हो, कितनी डिग्री वाली हो, वो कभी तरक्की नहीं कर सकेगी। हमदर्दी होनी चाहिए। तो मेरे भाई रोजे में हमारा समाजी फायदा है, इससे हमदर्दी पैदा होती है। नंबर 4, रोजे में हमारा कब्र और हशर का फायदा है, आखिरत का फायदा है। हदीस में आता है कि जब मुर्दे को दफन किया जाता है तो कुरान करीम उसके सरहाने पर आकर खड़ा हो जाता है, इधर से अजाब को नहीं आने दूंगा। नमाज दाईं तरफ खड़ी हो जाती है हाथ की जानिब, इधर से अजाब को नहीं आने दूंगी। रोजा बाएं हाथ की तरफ खड़ा हो जाता है कि मैं इस तरफ से अजाब को नहीं आने दूंगी। ये हमारी हिफाजत करेगा कब्र में। और हदीस में आता है कि मैदान हश्र में जब बंदे को सिफारिश की जरूरत पड़ेगी, उसका मसला पेंडिंग में होगा, रुका हुआ होगा, अटका हुआ होगा, सिफारिश की जरूरत होगी, अगर उसने रोजे रखे हैं तो वो रोजा बारगाह खुदाबंदी में हाजिर होगा और हाजिर होकर सिफारिश करेगा, या अल्लाह इस बंदे ने मेरे खातिर भूख को बर्दाश्त किया है, प्यास को बर्दाश्त किया है, या अल्लाह मैं सिफारिश करता हूँ तो इसकी मगफिरत फरमा दे। जब रोजा रोजेदार की सिफारिश करेगा, अल्लाह उसकी सिफारिश को कबूल फरमाएंगे, उसकी मगफिरत हो जाएगी। हदीस में आता है कि जन्नत के 8 दरवाजे हैं, उनमें से एक दरवाजे का नाम है बाबुर रैयान। ये दरवाजा रोजेदारों के लिए मखसूस है, रिजर्व है, इस दरवाजे से सिर्फ रोजेदार दाखिल होंगे, वहां भी हमारे इकराम होंगे। एक हदीस में आता है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत को रोजेदारों का रोजा इतना महबूब है, इतना पसंद है, इतना पसंद है कि मैदान हश्र में तमाम नेकियों का बदला फरिश्तों के हाथों दिलवाएंगे अल्लाह ताला बंदों को। नमाज का बदला फरिश्ते देंगे और इबादतों का बदला फरिश्ते देंगे, लेकिन रोजा एक ऐसी इबादत है, अल्लाह फरमाएंगे रोजा मेरे लिए है, इसका बदला मैं अपने हाथों से दूं। इससे बढ़कर क्या चीज हो सकती है। अगर प्राइम मिनिस्टर आपको एक लिफाफा दे दे तो आप फूले नहीं समाते, पूरी दुनिया में आपकी शोहरत और इज्जत हो जाती है। अगर अल्लाह रब्बुल इज्जत आपको अपने हाथ से सर्टिफिकेट अता फरमाए, अपने हाथ से इनाम अता फरमाए, इससे बढ़कर एजाज, इकराम और रिस्पेक्ट की और क्या बात हो सकती है। और क्या दें आपको रोजे के बदले में बताओ, और क्या चाहते हो। अल्लाह अपने हाथ से आपको एजाज दे रहा है, इससे बढ़कर क्या चाहिए। कितना महबूब है अल्लाह को ये रोजा मेरे भाई, हमें इसकी कदर करनी चाहिए। और ये हदीस में, एक हदीस में आता है कि जब रमजान का महीना शुरू होता है, अल्लाह रब्बुल इज्जत तमाम मखलूक को हुक्म देते हैं कि जब तक मेरे बंदे रोजे से हैं, इफ्तार नहीं कर लेते, सारी मखलूक इनके लिए मगफिरत की दुआ करे। अल्लाह हुक्म देते हैं, चुनांचे हमारे कान नहीं सुनते, लेकिन अल्लाह ने जिनको कान अता फरमाए, रूहानी कान, वो सुनते भी हैं। सारी मखलूक, हत्ता के मछलियां पानी के अंदर
روزے دار کے لیے مغفرت کی دعا کرتی ہے. کیا اس سے زیادہ عزت چاہیے آپ کو بتاؤ؟ ساری دنیا آپ کے لیے دعا کر رہی ہے, کیا عزت چاہیے؟ عظیم الشان یہ عبادت ہے. ایک حدیث میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ روزے داروں کو دو خوشیاں بہت بڑی نصیب ہوتی ہیں. ایک خوشی افطار کے وقت, صبح سے بھوکا پیاسا تھکا ہارا جب کھجور سے افطار کر کے پانی پیتا ہے, روزہ کھولتا ہے, اس کا رواں رواں سیب ہو جاتا ہے, اس وقت اس کو ایک عجیب خوشی حاصل ہوتی ہے. ایک بڑی خوشی افطار کے وقت روزانہ ہمیں نصیب ہوتی ہے, ہم اس کا انتظار کرتے ہیں شدت کے ساتھ. بھائی کرتے کہ نہیں؟ بھائی سحری کا کوئی انتظار نہیں کرتا, لیکن افطاری کا شدت سے انتظار کرتے ہیں. اس میں ایک لطف ہے, اس میں ایک مزہ ہے. جیسے بھوکا رہنے میں مزہ ہے, پھر اسی طرح افطار کرنے میں بھی مزہ ہے. تو حضور نے فرمایا دو بڑی بڑی خوشیاں جو روزے دار کو ملتی ہے, ایک روزانہ افطار کے وقت اس کو خوشی حاصل ہوتی ہے, دوسری خوشی زبردست خوشی عظیم الشان خوشی روزے دار کو اس وقت نصیب ہوگی جب اس کی اللہ سے ملاقات ہوگی, اور وہ دیکھے گا کہ روزہ رکھنے کی وجہ سے اللہ اس سے کتنا خوش ہے اور اس کا کتنا اکرام کیا جا رہا ہے. اس وقت اس کو بہت بڑی خوشی حاصل ہوگی. اللہ پاک مجھے بھی اور آپ کو بھی یہ خوشیاں نصیب فرمائے. تو میرے بھائی یہ روزہ, اس میں ہمارا جسمانی فائدہ ہے, یہ روزہ اس میں ہمارا روحانی فائدہ ہے, اس میں ہمارا سماجی فائدہ ہے, اس میں ہماری قبر اور حشر کا فائدہ ہے. اس پر ہم بڑے بڑے انعامات کے حقدار اور مستحق بنتے ہیں, اللہ کی نگاہ میں قابل عزت بنتے ہیں. یہی تو وجہ تھی انہی فوائد کو حاصل کرنے کے لیے. حدیث میں آتا ہے کہ جناب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم 15-15 دن کا روزہ رکھتے ہیں. کتنے دن کا؟ ہم تو 15 گھنٹے کا رکھ رہے ہیں, ایک دن کا روزہ, لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم 15-15 دن کا روزہ رکھتے تھے تاکہ یہ جو فوائد ہیں روزے کے یہ حاصل ہو, اللہ کا قرب نصیب ہو, اللہ راضی ہو. 15 دن کا روزہ یعنی آج صبح سے روزہ شروع کیا, مغرب کے وقت جب روزہ ختم ہوتا ہے تو کچھ کھانا پینا نہیں ہے, افطار نہیں کرنا, بھوکے پیاسے رہنا ہے. صبح تک بھوکے پیاسے رہنا ہے, اور صبح صادق کے وقت نیت کر کے دوسرا روزہ اسٹارٹ کر دینا ہے بغیر کھائے پیے. تیسرے دن بھی کچھ کھانا پینا نہیں, بھوکے پیاسے تیسرا روزہ اسٹارٹ, بھوکے پیاسے چوتھا اسٹارٹ. اس طرح نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم 15-15 دن کا روزہ رکھتے تھے. میرے بھائی آج ہم 15 گھنٹے کا روزہ رکھ کے تھک جاتے, اور میرا آقا اللہ کا محبوب نبیوں کا سردار سید المرسلین وہ 15-15 دنوں کا روزہ رکھتا تھا. کیا ان کے پاس کھانے کو نہیں تھا؟ کیا ان کے پاس پینے کو نہیں؟ روزے کے فوائد حاصل کرنے کے لیے, اللہ کی نگاہ میں بلند مقام حاصل کرنے کے لیے, اللہ کو راضی اور خوش کرنے کے لیے اللہ کے نبی 15-15 دن کا ایک روزہ رکھتے. صحابہ نے دیکھا کہ حضور 15 دن کا روزہ رکھتے ہیں, صوم وصال رکھتے ہیں. ایک صحابی نے حضور کی دیکھا دیکھی صوم وصال کی نیت کر لی. ایک دن ختم ہوا, کچھ کھایا پیا نہیں, سحری بھی نہیں کی, دوسرا روزہ اسٹارٹ کر دیا. گرمی کا موسم, عرب کی گرمی. دوسرے دن بازار میں چکر آئے, رسی آئی اور بے ہوش ہو کر کے گر گئے. لوگوں نے پوچھا کیا بات ہے؟ بتایا گیا کہ انہوں نے حضور کی نقل اتارنا شروع کر دیا ہے, صوم وصال رکھ رہے ہیں حضرت والا. فوراً یہ اطلاع نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو دی گئی کہ حضرت آپ کی دیکھا دیکھی فلاں صحابی صوم وصال رکھ رہے ہیں, بغیر افطار کے بغیر سحری کے دوسرا روزہ انہوں نے شروع کیا اور اس طرح بے ہوش ہو کر گر گئے. اللہ کے نبی ان کے پاس آئے اور فرمایا کہ اس بات میں یعنی صوم وصال میں میری نقل مت اتارنا, میرا اللہ مجھے روحانی غذا کھلاتا پلاتا ہے, تمہیں وہ چیز نصیب نہیں. میں رکھ سکتا ہوں 15 دن کا روزہ, تمہارے اندر وہ ہمت اور طاقت نہیں ہے. اس لیے امت کے لیے حضور نے منع فرمایا کوئی صوم وصال نہ رکھے, افطار کرے کھائے پیے, اور پھر سحری میں بھی کھائے پیے, اور پھر دوسرا روزہ اسٹارٹ کرے. جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا سے تشریف لے جانے کے بعد حضرت عمر فاروق, حضرت عائشہ صدیقہ
حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ عنہم کے بارے میں آتا ہے کہ ایک ایک ہفتے کا وہ سوم وصال رکھتے تھے. ایک ایک ہفتے لوگوں نے ان سے کہا کہ اللہ کے نبی نے منع کر دیا تھا ایک دن سے زیادہ کا روزہ مت رکھو, آپ لوگ کیوں ایک ایک ہفتے کا روزہ رکھتے ہو؟ تو انہوں نے تعویل کی, جواب دیا کہ اللہ کے نبی نے ان لوگوں کو منع کیا تھا جن میں ہمت نہیں, ہم تو رکھ سکتے ہیں, ہم کیوں پیچھے رہ جائیں, ہم تو ہفتے کا روزہ رکھیں. لیکن عام امت نے اس کو جو ہے قبول نہیں کیا, اس لیے میرے بھائی ہمارے لیے جائز نہیں کہ ہم بھوکے بھوکے دو دن کا کیا کریں روزے رکھے. یہ ان صحابہ کا تفرد ہے, انہی کے ساتھ خاص ہے. کیوں یہ لوگ اتنا لمبا روزہ رکھتے؟ روزے کے فائدوں کو حاصل کرنے کے لیے. میرے بھائی یہ روزہ بہت عظیم و شان عبادت ہے, ہمیں اس کی بھرپور قدر کر لینی چاہیے. بہت سے نوجوان افسوس ہوتا ہے وہ کہتے ہیں ہمیں بہت پیاس لگتی ہے اس لیے ہم روزہ نہیں رکھتے, ہمیں بہت بھوک لگتی ہے اس لیے ہم روزہ نہیں رکھتے. ارے یہ 15 گھنٹے کی بھوک کیا چیز ہے, یہ 15 گھنٹے کی پیاس کیا چیز ہے؟ اگر آج تم نے روزہ نہیں رکھا اور جہنم میں پھینک دیے گئے, حدیث میں آتا ہے کہ جب جہنمی کو پیاس لگے گی ایسی پیاس لگے گی کہ اس کی زبان باہر نکل کر سینے تک لٹک جائے. بس یہ سمجھانے کے لیے ہے, یہ ایسی مثال دی گئی ہے جس کو ہم سمجھ سکتے ہیں. اس سے زیادہ آگے کی بات ہے لیکن اس کو ہم یہاں رہ کر نہیں سمجھ سکتے, اس لیے مثال تھوڑی سی دی گئی ہے, ورنہ وہاں کی پیاس تو اس سے بھی زیادہ سخت ہو. اور جب وہ تڑپنے لگے گا پیاس سے, بے چین ہو جائے گا, پانی مانگے گا, وہاں کوئی پانی دینے والا نہیں ہوگا. جہنمیوں کے بدن سے جو خون بہہ رہا ہوگا, جو پیپ بہہ رہا ہوگا, وہ اس کو پیئے. اس سے آپ کو ڈر نہیں لگتا؟ اس پیاس سے اتنے فائدے سامنے ہیں اور اتنا نقصان بھی سامنے ہے, اس پیاس سے ڈر نہیں لگتا؟ آپ یہاں 2-5 گھنٹے پیاسے نہیں رہ سکتے. اس لیے میرے پیاروں, جو لوگ روزہ نہیں رکھتے ان کو سمجھاؤ پیار اور محبت سے, اللہ رب العزت انہیں بھی صحیح سمجھ عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. کسی کو کچھ پوچھنا ہے بھائی؟ تجارت میں کتنا منافع لینا جائز ہے, یہ سوال کر رہے ہیں. منافع کی مقدار کو شریعت نے متعین نہیں کیا. بیچنے والا اور خریدنے والا, ان دونوں پر چھوڑا ہے. یہ دونوں اپنی رضامندی سے, یہ بیچنے والا اتنے نفع کے ساتھ بیچنے کے لیے تیار ہے اور خریدنے والا اتنے نفع کے ساتھ خریدنے کے لیے تیار ہے, تو اس طرح بیچنا اور خریدنا جائز ہے, اس میں کوئی گناہ. 1 روپے کی چیز آپ 10 روپے میں بھی بیچ سکتے ہیں, لیکن موقع کا فائدہ نہیں اٹھانا چاہیے. بس اس کو شریعت نے پسند نہیں کیا, موقع کا فائدہ نہیں اٹھانا چاہیے. حالات خراب ہو گئے, دودھ نہیں مل رہا ہے, آپ کے پاس دودھ آ رہا ہے اور اسی قیمت پہ آ رہا ہے جس قیمت پر روز آتا ہے, آپ اب 1 تھیلی 100 روپے کی بیچ رہے ہیں, کہ لوگ جھک مار کے لیں گے, کہاں جائیں گے, دودھ مل نہیں رہا. یہ بات اچھی نہیں ہے, اس کو شریعت نے پسند نہیں کیا. اسی طرح کوئی آدمی نیا خریدار ہے, وہ ماحول سے واقف نہیں کہ یہاں بھاؤ کرنے کا, اور بھاؤ گھٹاتے ہیں, پھر اس سے واقف نہیں ہے. وہ آپ کی دکان پر آیا, سیدھا سادہ آدمی, 20 روپے کی چیز آپ نے اس کو 100 روپے میں پکڑا دی, یہ جو ہے امانت داری کے خلاف ہے. اس کو چونا لگانا کہتے ہیں, اس کو دھوکہ دینا کہتے ہیں. اتنا منافع لینا کہ سامنے والے کو یہ احساس ہو کہ مجھے چونا لگا, یہ جائز نہیں ہے. سبحانک اللہم وبحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت,